وہ بھی مرتے سے صلی اللہ علیہ کا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ تیرے ٹکڑوں پہ پلوں آقا تیرے ٹکڑوں پہ پلوں لہر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال جل کی آنکھاں کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا جل کی آنکھاں کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا یہ ناز یہ انداز ہمارے نہیں ہوتے یہ ناز یہ انداز ہمارے نہیں ہوتے جھولی میں اگر ٹکڑے تمہارے نہیں ہوتے جھولی میں اگر ٹکڑے تمہارے نہیں ہوتے ملتی اس ٹھاٹ سے منگتوں کے گزارے نہیں ہوتے اس ٹھاٹ سے منگتوں کے گزارے نہیں ہوتے اور بے دام ہی بک جاؤں مدینے کی گلی میں بے دام ہی بک جاؤں مدینے کی گلی اس شان کے سودے میں خسارے نہیں ہوتے اس شان کے سودے میں خسارے نہیں ہوتے یہ ناز یہ انداز ہمارے نہیں ہوتے جھولی میں اگر ٹکڑے تمہارے نہیں ہوتے
حسین ابن علی نے یہ کربلا میں کیا ثابت کہ میدے پر سنائے جو دلا یا رسول اللہ وسلم علیکا یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیکا یا رسول اللہ وسلم علیکا یا حبیب اللہ. میرے رب کہاں پہ نہیں ہے تو میرے رب کہاں پہ نہیں ہے تو تیری شان جل جلالو تیری شان جل جلالو تیری قدرتوں کا شمار کیا تیری وسعتوں کا حساب کیا
तू मुहित आलम रंगोबू तेरी शान जल जलालो जिसे चाहे तू वो अजीज है जिसे तू न चाहे जलील है तेरे हाथ जिल्लत आबरू तेरी शान जल मेरे रब कहाँ पे नहीं है तू तेरी शान जल्ला जलालो कभी हम्द तेरी जुबान बिनात तेरे हबीब की कभी हम्द तेरी जुबान पे हो कभी नात तेरे हबीब हरियाज की यही आरज़ू तेरी शान जल्ला जलालो मेरे रब कहाँ पे नहीं है तू तेरी शान जल्ला जलालो तेरी जर्रे जर्रे में है नमो तेरी शान जल्ला जलालो मगर अर्श नशी है बैठा है चटाई पे मगर अर्श नशी है हर एक को मुयसर कहा
کی غلامی ہر ایک کو میسر کہاں اس در کی غلامی اس در کا تو دربان بھی جبریل امی ہے اس در کا تو دربان بھی جبریل امی ہے ایسا کوئی محبوب نہ ہوگا نہ کہیں ہے اپنی زیارت کا شرف دے اے شاہ زمن اپنی زیارت کا شرف دے بے چین ہیں آنکھیں میری بے تاب جبی ہے بے چین ہیں آنکھیں میری بے تاب جبی ہے تو چاہے تو ہر شب ہو مثال شب اسرا تو چاہے تو ہر شب ہو مثال شب اسرا تیرے لیے تو دو چار قدم عرش بری ہے چار قدم عرش بری ہے ایسا کوئی محبوب نہ ہوگا نہ کہیں ہے دل گریا پناہ اور نظر سوئے مدینہ دل گریا پناہ اور نظر سوئے مدینہ آزم تیرا انداز طلب کتنا حسین ہے آزم تیرا انداز طلب
kitna haseen hai aisa koi mehboob na hoga na kahin hai baitha hai chatai pe magar arsh nashin hai subhanallah ya सना में खुले
زبان تمہارے لیے لوا کے تلے سنا میں کھلے رضا کی زبان تمہارے لیے زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے چنین و چنا تمہارے زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے. اب میں نعت شریف کے لیے درخواست کروں گا جاوید اقبال بھائی کو کہ وہ تشریف لائیں اور محفل کو اپنی خوبصورت ترنم ساز اور آواز سے اس محفل کو جگمگائیں. یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ حضور اے سا کوئی انتظام ہو جائے حضور ایسا کوئی انتظام ہو سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے سلام کے لیے حاضر غلام ہو تجلیات سے بھر لوں میں اپنا کا سائے جان تجلیات سے بھر لوں میں اپنا کا سائے جان کبھی جو ان کی گلی میں قیام ہو جائے حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے حضور جو چاہیں تو کچھ نہیں مشکل حضور آپ جو چاہیں تو کچھ نہیں مشکل سمٹ کے فا سلائے چند گام ہو جائے حضور ایسا کوئی
इंतजाम हो जाए। हुजूर आप जो सुन ले तो बात बन जाए। हुजूर आप जो सुन ले तो बात बन जाए। हुजूर आप जो कह दें तो काम हो जाए। हुजूर ऐसा कोई इंतजाम हो जाए। सलाम के लिए हाजिर गुलाम हो जाए। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह وسلم عليك يا حبيب الله। جب مدینے کا مسافر کوئی پا جاتا ہوں, جب مدینے کا مسافر کوئی پا جاتا ہوں, حسرت آتی ہے یہ پہنچا میں رہا جاتا ہوں, حسرت آتی ہے یہ پہنچا میں رہا جاتا ہوں, دو قدم بھی نہیں چلنے کی ہے مجھ میں طاقت, دو قدم بھی نہیں چلنے کی ہے مجھ میں طاقت, شوق کھینچے لیے جاتا ہے میں کیا جاتا ہوں, شوق کھینچے لیے جاتا ہے میں کیا جاتا ہوں, قافلے والے چلے جاتے ہیں آگے آگے, قافلے والے چلے جاتے ہیں آگے آگے, مدد شوق کے پیچھے میں رہا جاتا ہوں, جب مدینے کا مسافر کوئی پا جاتا ہوں, فیض مولا سے ابھی
सब्र की ताकत है अमीर, जो कड़ी सामने आती है उठा जाता हूँ। जब मदीने का मुसाफिर कोई पा जाता हूँ, हसरत आती है ये पहुँचा मैं रहा जाता हूँ। का मुसाफिर कोई पाता हूँ, हसरत आती है पहुँचा मैं रहा जाता हूँ। हज़रत अल्लामा मुख्तार अहमद नईमी साहब यहाँ तशरीफ़ फरमा है और उनका भी खिताब हमारी रूहों को जिला बख्शता है, लेकिन मैं चाहूँगा कि शेर खान साहब से कि वो एक नात मुख्तसर सी नात जो है पेश करें। जनाब शेर खान साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सल्लल्लाहु अलैका या रसूलल्लाह, वसल्लम अलैका या हबीबल्लाह। मीलाद की रतियां धूम ये थी, इकराज दुलारा आवत है, लौलाक का सेहरा सर सोहत, वो अहमद प्यारा आवत है। माजाख का कज लाने का सवारा आवत है। मीलाद की रतियां धूम ये थी, इकराज दुलारा आवत है। हूरों ने कहा जब बिस महबूब हमारा आवत है। जिब्राइल अमी ये कहते चले, ए फरशियों तुम रे बाग जगे, ताजीम को सब हो सरदार हमारा आवत है। मीलाद की रतियां धूम ये थी, इकराज दुलारा आवत है। ये थे शेर अहमद खान साहब, जिन्होंने अपनी खूबसूरत आवाज़ में हदिया नात पेश की। अब मैं दावत खिताब दूंगा जनाब अल्लामा मुख्तार अहमद नईमी साहब को कि वो आएँ और अपने इल्म
की रोशनी से आज इस रूहानी महफिल को पुरनूर बनाएं। जज़ाकल्लाह। العظيم العظيم الحفيظ بوجه الكريم السلطان القديم من الرجس الخبيث المخبص الشيطان اللئين الرجيم وكبيله ونفخه ونفسه وهمزه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون إن الله وملائكته يصلون على النبي والذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم آج ارونگ میں سن سیٹ جو ہے وہ 15 پہ ہے تین منٹ ایڈ کریں گے تاکہ آپ کا روزہ خراب نہ ہو جائے کیونکہ کاؤنٹنگ میں کمی بیشی ہو جاتی ہے تو 18 منٹ پہ آپ کا روزہ جو ہے وہ افطار ہوگا 18 منٹ تک کچھ نیکی کی باتیں کر لیں دین کی بات کو سمجھنا ایک لمحے کے لیے 60 سال کی عبادت سے افضل ہے اگر آپ توجہ فرمائیں گے یہ گھڑیاں قبولیت کی گھڑیاں ہیں اور یہ یاد رکھیے گا کہ دعا کے ٹائم آدمی دین کے سمجھنے میں لگ جائے قرآن کے پڑھنے میں مشغول ہو تو دعا مانگنے والے سے زیادہ اس شخص کو ملتا ہے جو قرآن کو سمجھنے میں لگا ہوا ہے یہ حضور کا فرمان ہے آپ لوگوں نے آج روزہ رکھا اس کو روزے کو عربی میں صوم کہتے ہیں صوم کا معنی کہیں بھی ڈکشنری میں یہ نہیں ہے کہ روٹی نہ کھاؤ صوم کا معنی ڈکشنری میں کہیں نہیں ہے کہ پانی نہ پیو تو صوم کا معنی پھر ہے کیا صوم کا معنی صرف لیکسیکل میننگ جسٹ سٹاپنگ ابسٹریننگ صرف رکنا ہے بس یہ قرآن کا خاصہ ہے وہ ایک لفظ بولتا ہے پورا سمندر اندر لے آتا ہے اگر روزے کا معنی ہوتا نہ کھانا تو اللہ کو کیا فائدہ تمہاری روٹی نہ کھانے کا ایسا ہو سکتا ہے کہ خاور صاحب نے 200 بندوں کی روٹی پکائی ہو 100 نہ کھائیں تو 100 کی بچ جائے گی ان کو فائدہ ہو سکتا ہے اب اگر اللہ تعالیٰ ساری کائنات کا خالق ہے ایک ارب آدمی بھی 6 ارب ٹوٹل انسان ہیں پوری دنیا میں اگر ایک ارب آدمی روٹی نہیں کھاتا تو اللہ کو کیا فرق ہوگا اللہ تو روٹی کھاتے نہیں ہے تو وہ تمہیں کیوں کہے گا روٹی سے رک جاؤ اس کو کیا فائدہ اگر تم لوگ پانی نہیں پیتے تو ہو سکتا ہے کہ ایک آدمی نے 20 جو ہے وہ منگوائے پیکج ازار کا کے آپ نے بیچ میں سے 10 چھوڑ دیے تو اس کو فائدہ ہو گیا لیکن اگر آپ پانی نہیں پیتے رمضان پورا تو اللہ کو کیا فائدہ ہو اس کے تو اپنے چشمے ہیں وہ تو آرڈر دے تو پانی پیدا کر دے اس کی قدرت تو یہ ہے کہ اس نے 2 زہر ملا کر پانی پیدا کر دیا یہ ہائیڈروجن H2O1 کیا ہے یہ 2 پوائزن ہی تو ہیں اس نے 2 پوائزن ملا کر تمہاری حیات کو پیدا کر دیا ہے اس کو کیا فائدہ ہوگا تمہارے پانی نہ پینے سے وہ تو کوئی چیز بھی پیدا کر سکتا ہے واحد فارمولا ہے آکسیجن اور ہائیڈروجن کا کہ جو پانی پیدا کرتا ہے اس کے علاوہ تم میں سے جتنے پڑھے لکھے ہیں چاہے یہاں کی یونیورسٹی کے یا پاکستان کے کوئی اور فارمولا اس کا بنا کے مجھے حیات بنا کے دکھاؤ یہ ہے اس کا علم کہ اس نے H2O ملا کر یہ حیات پیدا کر دی ہے تو اسے کوئی فائدہ نہیں کہ ہم پانی سٹاپ کر دیں اسے کوئی فائدہ نہیں کہ ہم روٹی سٹاپ کر دیں یہ روٹی روک دینا اور پانی روک دینا اس کو بڑے بڑے اب تو کلینک بن گئے ہیں جرمنی میں ہیں پیسہ کما رہا ہے وہ امریکہ میں ہیں اور لندن میں ہیں لوگ پیسے دے کر بھوکے رہتے ہیں وہ پھر شیڈول بناتے ہیں ایک لسٹ بناتے ہیں کہ آپ لوگوں نے اس ٹائم یہ کھانا ہے اور اس ٹائم یہ کھانا ہے آپ لوگ ابھی پونہ میں شاید کبھی گئے ہوں تو وہاں پورا آشرم ہے $10,000 آپ کو دینا پڑتے ہیں وہاں آپ رہتے ہیں وہ آپ سے سیل لے لیتے ہیں آپ کے پورے 24 گھنٹے کا شیڈول بنا کے آپ کو دے دیتے ہیں آپ $10,000 دے کے وہاں جا کر آپ بھوکے رہ رہے ہو اللہ تعالیٰ کو ہماری ان چیزوں کا کوئی فائدہ نہیں ہے اب سنیے صوم کا معنی کیا تھا صوم کا معنی تھا رک جانا بس اللہ نے کہا دیکھو رک جاؤ اس مہینے کے اندر آپ کو ٹریننگ ہے اب آپ نے کس سے رکنا ہے یہ سمجھانے کی ضرورت نہیں ہوتی یہ ہر آدمی سمجھتا ہے کہ مجھے کس سے رکنا ہے لاشعوری طور پر اسے معلوم ہے تو آپ بھی سب جانتے ہو کہ ہمیں کس چیز سے رکنا ہے جو چیز نقصان دیتی ہے اسے رک جاؤ اب دو فرق دو ہیں آپ لوگ ایم اے کیا ہارورڈ یونیورسٹی سے آپ کو یہ تو پتہ چل جائے گا کہ باڈی کو نقصان دے چیز کون سی ہے میں اسے رک جاؤں پر آپ کو ہارورڈ سے فارغ ہونے کے بعد یہ نہیں پتہ چلے گا کہ کون سی چیز سے رکوں کہ جو میری روح کو نقصان دے رہی ہے وہ صرف محمد مصطفیٰ ہی بتائیں گے اب آپ کی سمجھ آئی
تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیم میں اور یہاں کی تمام یونیورسٹیز کی تعلیم کے اندر فرق یہ ہے کہ یہ تو بتا دیں گی کہ تمہاری باڈی کو یہ چیز نقصان دیتی ہے رک جاؤ، پر ان کو یہ معلوم نہیں ہوگا کہ روح کو کون سی شے نقصان دیتی ہے، وہ نہیں یہ بتا پائیں گے کیونکہ اپروچ وہاں تک نہیں ہے۔ تو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ بتائیں گے جو چیز روح کو نقصان دیتی ہے، جو چیز جسم کو نقصان دیتی ہے، جو معاشرے کو نقصان دیتی ہے، اور پھر جو ٹمپریری نقصان دیتی ہے، جو پرماننٹ نقصان دیتی ہے، جو نقصان ابھی شاید نہ دے بعد میں جا کے دے، میرے نبی کو سب معلوم ہے، انہوں نے تم پر وہ چیزوں کو لاگو کر دیا۔ تو اب روزہ کیا ہے؟ حضور نے فرمایا روزہ یہ نہیں ہے کہ تم لوگ کھانے پینے سے اپنے آپ کو روک دو، یہ تو ڈائٹنگ ہے، یہ تو یہ بھی نہیں کھاتے، کتنا فوڈ ضائع ہوتا آپ کو معلوم ہے، تھوڑا تھوڑا فوڈ کھاتے ہیں باقی ضائع ہو جاتا۔ ایک صاحب کہہ رہے تھے، اپنی ان کی کیلکولیشن ہے کہ اگر امریکہ کے تمام ریسٹورنٹ کا کھانا رات کا سارا سیو کر کے پاکستان بھیج دیا جائے تو کوئی آدمی بھوکا نہیں سوئے گا، اتنا کھانا ہم ٹریش میں پھینکتے ہیں۔ تو ڈائٹنگ تو سب لوگ کر رہے ہیں، تو اللہ کو کیا فائدہ اور آپ کو کیا فائدہ؟ کوئی فائدہ نہیں، آپ بھی کر رہے ہو، آپ تو آپ اتنے ذہین ہو گئے ہو، تھوڑا تھوڑا کھاتے ہو، سمجھ بوجھ سوچ کے کھاتے ہو تم لوگ۔ تو دیکھو روزہ یہ تھا کہ آنکھ کو روک دو، کان کو روک دو، زبان کو روک دو، ہاتھ کو روک دو، پاؤں کو روک دو، دماغ کو برا سوچنے سے روک دو، یہ تھا روکنا۔ سوم اب ہے، یہ روکنا ہے۔ کھانا پینا تو آپ نے آگے روکا ہوا ہے، اکثر آدمی جو ہیں وہ ڈاکٹر نے بول دیتا بھائی دیکھ تیرا کولیسٹرول ہائی ہو گیا، اب تو نے تیل کی چیز کھائی تو مرا کے مرا، تو ہم رک جاتے۔ اس نے بولا کہ آپ بھائی لڈو نہیں کھانے، ہم رکے، وہ چیزیں ہمیں بول رہا ہم رکتے جا رہے ہیں۔ تو بہت سی ڈائٹنگ پہ کنٹرول کیا، اب ایک چیز پہ کنٹرول نہیں ہو رہا، وہ ہے جو روح کو نقصان دیتی ہے، وہ چیزیں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی۔ اس لیے حضور فرماتے ہیں جب آپ رمضان میں کوئی تم سے لڑے تو اسے لڑو مت، کوئی گالیاں دے رہا ہے تو رک جاؤ، اسے کہو کہ میں نے روزہ رکھا ہوا ہے، میں روزے سے ہوں۔ یہ تھی ایک ٹریننگ، اس لیے ٹریننگ کے لیے خاص مدت چاہیے ہوتی ہے۔ ہمارے روزے 7 دن کے فرض نہیں ہیں، نہ ہی 15 دن کے ہیں، ہمارا ایک قوم ہے بھائی اس کے اندر 19 دن کے روزے ہوتے ہیں۔ تو ہمارے یہاں روزے جو ہیں وہ 7 دن کی بھی نہیں، 15 کے بھی نہیں۔ کیوں؟ 7 دن میں کچھ پتہ نہیں چلتا بندے کو، 15 دن میں بھی اتنی مضبوطی نہیں ہوتی۔ 30 دن کی جو ٹریننگ ہوتی ہے وہ ٹریننگ انسان کو تھوڑا سا اثر دیتی ہے۔ اس کی مثال آپ لوگ جب کبھی عید کا دن ہوتا ہے پانی لینے لگ روز نہیں آج عید ہے، تو یہ جو ایک چیز پیدا ہو رہی ہے، ایسے جو ہوا عید کے دن وہ ٹریننگ تھی، وہ آپ کی باڈی میں آ گئی ہے، یہ آگے پرماننٹ مستقل ہو جائے تو آپ گناہوں سے بچ جاتے ہیں۔ ابھی ہمارے بچے ماشاءاللہ امریکہ کے بچے زیادہ مسلمان ہیں بنسبت پاکستانی بچوں سے، کیونکہ یہ جھوٹ نہیں بولتے، یہ اگر برائی بھی کر رہے ہوں گے تمہیں بتا دیں گے۔ تو اس لیے جو فیملی یہ سوچتی ہے نا کہ میرا بچہ پاکستان جا کے غوث اعظم بن جائے گا، غلط بات ہے، وہ یہاں بھی بن سکتا ہے، ذرا تم خیال کرو۔ تو اپنے ملکوں میں جا کے یہاں صرف تمہیں حصار بنانا ہے، حصار بنانے میں ذرا دیر لگتی ہے، بچے کو یہاں بھی غوث اعظم بنا سکتے ہو تم لوگ، لیکن یہ انہیں ٹریننگ دو۔ اب یہ تو کتنے بندے جو اپنے بچوں کو ساتھ لے کر آئے ہیں، اب ان کے بچے سن رہے ہیں، مولوی کو دیکھ رہے ہیں، افطاری کو دیکھ رہے ہیں، ان چیزوں کو دیکھ رہے ہیں، وہ یہی کام کرنا ہے کہ بچہ ساتھ آئے۔ باقی اکثر لوگ کہتے ہیں جناب مولوی صاحب کو ایسی تقریر کرو بچہ نیک ہو جائے، اچھا تو کتنا نیک تھا بھائی؟ پاکستان میں تو اردو بولی جاتی تھی نا، تو مولوی کے پاس 24 گھنٹے میں کتنا بیٹھتا تھا؟ چل بتا، اللہ کی قسم اٹھا کے بتا کتنا بیٹھا تو۔ مولوی کا اپنا بچہ 25 سال تک مولوی نہیں بن سکا، وہ نہیں مولوی صاحب کے پاس بیٹھا 25-26 سال تک۔ تو یہ ذہن سے نکال دو کہ مولوی صاحب کچھ کرے نہیں، ہم سب کو مل کے حصار بنانا ہے۔ تو اپنے بچوں کو لاؤ، یہ دیکھو یہ صاحب بیٹھے ہیں، میں نے انہیں دیکھا ماشاءاللہ، ان کے بھی بچے لائے آپ، یہ صرف اتنا کرنا ہے آپ نے، لاؤ ان کو بٹھاؤ۔ سمجھ آئے یا نہ آئے، سمجھ ہمیں بھی نہیں آتی تھی، میرے والد گرام ٹاپ کا علامہ تھا اور مجھے نہیں پتا چلتا میرے ابا کیا کہہ رہے ہیں، پر یہ تھا کہ وہ بٹھاتے تھے۔ علامہ اقبال کا نام تو آپ نے سنا ہوگا، علامہ اقبال کہتے ہیں میری عمر 7 سال ہے، میرے ابا فتوحات کی مکیہ کا درس دلواتے تھے، علامہ اقبال کے ابا، فتوحات مکیہ مولوی کو بھی نہیں آتی۔ بڑا کوئی مولوی ہوگا تو لاکھوں میں سے ایک بندہ اس کتاب کو پڑھ پائے گا، مولوی ابل تو اول تو مولوی ہے ہی نہیں ہے، پہلے 1 لاکھ مولوی پیدا کرو پھر ان میں سے ایک مولوی جو ہوگا وہ اس کتاب کو پڑھے گا۔ تو علامہ اقبال کہتے ہیں کہ میرے ابا ہفتے میں درس کرواتے، مجھے سمجھ نہیں آتی تھی پر میرے ابا محفل میں مجھے بٹھاتے ضرور تھے۔ اس کا اثر تھا پھر کہ اسپین میں جا کر اسی کی تقریر کی تھی علامہ اقبال نے، تو وہ 5 سال میں سنی ہوئی تقریر پھر اسپین میں جب گئے تو وہی تقریر وہاں کی۔ یہ اثر ہوتا ہے بچپن کا، اور سمجھ آئے یا نہ آئے، تو ہمیں یہ کرنا ہے کہ ان کو حصار میں لانا ہے، بٹھانا ہے۔ تو باقی آہستہ آہستہ
माइंड में बैठता चला जाता है। मेरे अब्बा ये करते थे यार, मेरी अम्मी ये पढ़ती थी, मेरे अब्बा मुझे लेके जाया करते थे, हम मस्जिद में जाते थे, तरावी पढ़ते थे, वो यादें लाशऊर में रहती हैं। और आप जितने लोग बैठे हो अभी, जो मैं तकरीर करूंगा आपको भूल जाएगी, आप बाहर निकलेंगे खत्म। लेकिन आप में से जितने बंदे बैठे हैं, 8 साल की उम्र में किसने थप्पड़ मारा था वो तुम्हें याद है अभी तक, मेरी तकरीर अभी भूल जाएगी तुम्हें? तो अभी की चीज भूल जाती है, बचपन की यादें तुम्हें हैं, वो चीजें तुम्हें याद हैं। तो ये इसलिए बच्चे के लाया करो, समझ आए या ना आए उसे समझाओ, उसे बिठाओ। तो सौम का माना रुक जाना है, तो इसे रोकना है। तो 1 महीने की ट्रेनिंग जब आपको हो जाएगी, बच्चे आपके माशाल्लाह रोजा रखते हैं, कितने जहीन ये बच्चे हैं, ये रेस्ट जब जाते हैं शावर लेने ये पानी नहीं पीते। आप लोग भी आज गर्मी कुछ फील हुई बाद में, आगे जाके और मजीद गर्मी आएगी, तो आप पानी क्यों नहीं पीते? आप शावर ले रहे हो तो थोड़ा सा पानी घड़प अंदर कर जाओ, कोई बंदा नहीं देख रहा, ना ही अंदर सीसी कैमरा लगा हुआ है, तो देख तो नहीं रहा फिर कि आप लोग ने शावर में पानी पिया। तो फलां बंदे सोशल मीडिया पे गयूर भाई चढ़ा देंगे, ऐसा कभी नहीं होगा, कैमरा नहीं लगा हुआ, तो आप पानी क्यों नहीं पी रहे? कहीं है कि अल्लाह देख रहा है। इसलिए आपके पास पासपोर्ट भी है, आप सिटीजन भी हैं, आपके पास इख्तियारात हैं, काफी अमीर हो गए हैं, सब चीजें, फिर भी आप शावर में पानी नहीं पी रहे। ये है खौफे खुदा, इसको बिठाना चाहता था मेरा मुस्तफा मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, इनके ज़हनों में बैठ जाए, फिर ना पुलिस की जरूरत है, ना अदालत की जरूरत है, ना जज की जरूरत है, किसी शख्स की जरूरत नहीं। जब ये ब्रेन में बैठ जाएगा, फिर आप जाओ मुझे बताओ, हुजूर के दौर में कितनी अदालतें थी, कितनी जेलें थी, बताइए, आप में से खड़ा हो गए कोई जेल बता दो, अपने घरों में कैदियों को बांधा हुआ था, अदालत बता दो, कोई अदालत नहीं है, मस्जिद के अंदर फैसला होता था नमाज के बाद। तो ये वो चीज है, जब यहां बैठ जाती है तो फिर इंसान जुर्म नहीं करता। हम लोग रात के 12 बजे भी स्टॉप साइन पे गली के अंदर खड़े होते हैं, क्यों? लाशऊर में है कि शरफ वाला कहीं बैठा देख रहा होगा। तो ये शऊर अगर अल्लाह के लिए पैदा हो जाए और पक्का हो जाए तो 150 की टिकट तो हम दे सकते हैं, लेकिन ईमान कमजोर हो गया तो बड़ा मसला बन जाएगा। तो खत्म करता हूँ, ये सोम माना रुकना है। अल्लाह ताला तुम्हारे रोजे कबूल फरमाए, और इस महीने के अंदर ज्यादा से ज्यादा इबादत करो, जितनी सुनते हैं सुनते मत छोड़ो, सुनतों का स्वाब नफलों जितना है, और नफलों का फर्जों का स्वाब आगे बढ़, सुनतों का स्वाब नफलों का स्वाब फर्जों जितना है, फर्जों का आगे बढ़ जाता है वो ज्यादा। तो इसलिए सारी सुनन जो है वो अदा कीजिए। अब 3 मिनट बाकी रह गए, दुआ के लिए हाथ बुलंद कर दीजिए, इस वक्त दुआ कबूल होगी। और आप में से कोई भी वली अल्लाह जरूर होगा, ये हो नहीं सकता कि 40 आदमी बैठे हों बीच में वली अल्लाह ना हो। और माशाल्लाह आप लोगों ने अमेरिका जैसी जगह में रोजा रखा है, तो आप तो बुजुर्ग हो, रब का कुर्ब है, विलायत आमा तुम्हें मिली है, तो सबके लिए जरा मिल के दुआ कीजिए। आमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व आबावे मुहम्मदिन व आले मुहम्मदिन व सहाबे मुहम्मदिन व बारिक व सल्लम। या रब्बी लकल हम्दु कमा यंबगी लजलाल वजहक वाज़िम सुल्तानी का। या रहमान रहीम, हमारी आज की हाजिरी अपनी बारगाह में कबूल फरमा। परवरदिगार आलम, तेरे नबी ने फरमाया रोजा जब खोलते हैं तो दुआ तू कबूल फरमाता है। या अल्लाह ताला, हम सब भिखारी तेरे दर पे आ गए या अल्लाह दुआ मांगने के लिए। या अल्लाह, इफ्तारी का वक्त है, सब ने रोजा रखा है, या अल्लाह ताला इनके रोजे का सदका सबकी दुआएं अपनी बारगाह में कबूल फरमा। परवरदिगार आलम, जिसका भी रोजा दुनिया में कबूल हुआ उसके सदके से हमारा रोजा भी अपनी बारगाह में कबूल फरमा ले। या अल्लाह ताला, हम भी आके रोजे तेरी बारगाह में कबूल थे, या अल्लाह ताला उनके सदके से हमारे रोजे कबूल फरमा। या अल्लाह ताला, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तरावी अदा की है 3 दिनों तरावी का सदका, हमारी तरावी भी अपनी बारगाह में कबूल फरमा। हजरत उमर ने जो तरावी अदा की 20, या अल्लाह ताला, और सब ने 20 पढ़ी, या अल्लाह ताला। हजरत उस्मान गनी रदी अल्लाह ताला उन्होंने 20 तरावी जो उनके दौर में होती रही, या अल्लाह ताला। हजरत अली ने जो 20 तरावी पढ़ी, जितने भी लोग तरावी पढ़ते रहे, वो इमाम, वो मुज्तहिदीन, वो आइमा जो 20 तरावी अदा करते रहे और तूने उनकी दुआ तरावी को कबूल किया, उनके साथ जैसे हमारी भी तरावी अपनी बारगाह में कबूल फरमा। परवरदिगार आलम, जितने लोग हाजिर हुए हैं ये सिर्फ यहाँ दुआ मांगने, तुझसे मांगने के लिए, सब का आना अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या अल्लाह ताला, अपनी रबूबियत का सदका, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत का सदका, सदीक अकबर की सदाकत का सदका, उमर फारूक की अदालत का सदका, उस्मान गनी की शर्मोया का सदका, हैदर करार की शहादत बहादुरी का सदका, अब्बास के बाजू कलम कराने का सदका, अली अकबर की जवानी का सदका, अली असगर की लड़कपन और बचपन का सदका, फातिमा ज़हरा की समय चादर का सदका, मईनुद्दीन अजमेरी का सदका, दाता अजमेरी का सदका, दाऊद ताई का सदका, शाह कबीरुद्दीन देहाई का सदका, मुसा काज़िम का सदका, इमाम आज़म का सदका, जाफिर सादिक का सदका, इमाम मालिक का सदका। या अल्लाह ताला, हम सबके सगीरा कबीरा गुनाहों को माफ फरमा। या अल्लाह ताला, सबके रिस्क में बरकत पैदा फरमा। या अल्लाह ताला, सबकी बीमारियां दूर फरमा मालिक, सबकी मुश्किलें आसान फरमा। वश्फिना
وشفی مردانہ، وشفی نا، وشفی مردانہ، یا اللہ تعالی ہمیں شفا دے، ہمارے مریضوں کو شفا عطا فرما، فانصرنا فإنک خیر الناصرین، وافتح لنا فإنک خیر الفاتحین، واحفظنا فإنک خیر الحافظین، پروردگار عالم سب کی حفاظت فرما مالک، یا اللہ بیماروں کو شفا کلی عطا فرما مالک، جن کے بچے پڑھ رہے ہیں سب کے بچوں کو اسکالرشپ عطا فرما مالک، یا اللہ جن کی بچیاں جوان ہیں ایک سبب پیدا فرما، یا اللہ تعالی سب کے رزق میں برکت پیدا فرما، خاور صاحب نے اس محفل کو سجایا ان کے رزق میں برکت پیدا فرما، زمینی آسمانی بلایات سے سب کو محفوظ فرما، سب کے گھروں میں رحمت نازل فرما، یا اللہ زندگی میں جنت سکون کا نام ہے، پروردگار عالم سب کو ذہنی سکون عطا فرما، قلبی اطمینان عطا فرما، یا اللہ تعالی ساری زندگی اپنا محتاج رکھنا، دنیا کی محتاجی سے نجات عطا فرمانا، آج جس طرح خاور صاحب نے افطاری کروائی مالک، ہم سب کو اسی طرح کروڑوں اربوں لوگوں کی تیرے نام پہ افطاری کروانے کی توفیق عطا فرما مالک، صلی اللہ تعالی علی خیر الکی ونور ارشی سیدنا مولانا محمد و علی و صحابی اجمعین، روزہ افطار فرما لیجیے، کھجور منہ میں رکھتے ہوئے پھر Thank you.
Thank you.